بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم وآمنهم من خوف صدق الله العظيم جزاك الله خير بابا انت تھوڑی دعا کرواؤ چا دعا اللہ ہو امین اللہ ہو اللہ یا اللہ ہارون سلمان دا ہاں اللہ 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 جو بیمار ہے ان کو شفا کاملہ عطا فرما یا اللہ سب کی مدد فرما یا اللہ کرونا جیسی اور جیسی بیماری حافظ صاحب نے جو تلاوت کی ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کا سننا اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے اور میرے ابو جان نے جو ہمارے لیے دعا فرمائی ہے اللہ تعالیٰ آپ کے اور میرے حق میں یہ دعا قبول فرمائے اس ویڈیو کا بنانے کا مقصد یہ ہے کہ آگے رمضان شریف آ رہا ہے تو یہ میری 8 مائیں اور بہنیں ہیں جن کے لیے راشن کی کمی ہے تو ویسے تو ہم کیا کرتے ہیں ولیج میں کہ ایک دوسرے کو جب مارننگ ہو جاتی ہے تو ایک دوسرے سے مدد مانگتے رہتے ہیں ایک دوسرے سے کوئی کسی سے آٹا مانگتا ہے کوئی کسی سے چینی مانگتا ہے تو کوئی کسی سے سالن مانگتا ہے تو پھر اپنے بچوں کو جو ہے نا جس کے گھر سالن بچا ہوا ہوتا ہے تو اپنے بچوں کے ایک دوسرے کی مدد کرتے رہتے ہیں بٹ رمضان شریف میں یہ تو نہیں چلتا سحری کا ٹائم بہت جلدی ہوتا ہے تو اس وجہ سے میں چاہتا ہوں ان سب کے پاس جو ہے نا ہم راشن دیں آپ تک پیغام اس لیے پہنچا رہا ہوں کہ راشن پلیز آپ ان کے راشن کا بندوبست کر دیں تاکہ اس رمضان شریف میں سحری کا ٹائم جو ہے نا اچھے طریقے سے سحری بھی کریں اور روزے رکھیں ہمارے لیے دعا کرتے رہیں لاسٹ رمضان شریف میں انہوں نے بغیر کھائے پیے میری کچھ مائیں ایسی بیٹھی ہیں انہوں نے جو ہے نا روزہ رکھا ہے سحری بھی کی ہے صرف پانی کے ساتھ اور افطاری پھر بھی پانی کے ساتھ تو آپ تک پیغام پہنچانے کا اس کا مقصد صرف یہی ہے آگے رمضان شریف آ رہا ہے تو روزہ رکھتے ہیں راشن کے لیے مسئلہ ہے اللہ تعالیٰ میری ماں کو جنت نصیب کرے تو یہ سب مائیں جانتی ہیں تو ان کے لیے میں اس لیے کر رہا ہوں کہ میری ماں نے بھوک دیکھی ہے تو یہ نہ دیکھیں آگے رمضان شریف آ رہا ہے تو آپ سے میں گزارش کروں گا یہ 8 مائیں اور میری بہنیں ہیں تو یہ ان کے لیے جو ہے نا راشن کا بہت زیادہ مسئلہ ہے بغیر کھائے پیے جو ہے نا روزہ رکھ لیتے ہیں میں چاہتا ہوں لاسٹ رمضان میں انہوں نے بغیر کھائے پیے روزہ رکھا ہے لیکن اس رمضان میں میں ان کو راشن دوں اور یہ اپنی سحری اور افطاری اچھے طریقے سے کر سکیں آپ سے گزارش ہے میرا ساتھ دیں تاکہ ان کو جو ہے نا اس رمضان شریف میں اچھا راشن دیا جائے جو جی ابو جی فرما رہے ہیں کہ چاہے میری حالت ضعیف ہو چکی ہے پھر بھی میں روزے بھی پورے رکھتا ہوں اور نماز بھی پوری ادا کرتا ہوں انشاءاللہ تعالی پلیز ان کی دعا کا آپ حصہ بن جائے ان کے لیے راشن کا بندوبست کر دیں اس لیے میں نے آپ کو یہ ویڈیو بھیجی ہے تاکہ اس رمضان میں ان کی دعا کا آپ حصہ بن جائے میں آپ کے فون کا ویٹ کرتا ہوں انشاءاللہ تب تک جو ہے نا آپ اپنا خیال رکھیں پیاروں کا خیال رکھیں اللہ تعالیٰ آپ سب کو ہمیشہ خوش رکھے اللہ حافظ